تختیاں جلا دینا، اونچے اونچے ناموں کی تختیاں جلا دینا، اونچے اونچے ناموں کی تختیاں جلا دینا، اونچے اونچے ناموں کی تختیاں جلا دینا، ظلم کرنے والوں کی، ظلم کرنے والوں کی وردیاں جلا دینا، ظلم کرنے والوں کی وردیاں جلا دینا، در بدر بھٹکنا کیا دفتروں کے جنگل میں، در بدر بھٹکنا کیا دفتروں کے جنگل میں، در بدر بھٹکنا کیا دفتروں کے جنگل میں، بیلچے اٹھا لینا، بیلچے اٹھا لینا، ڈگریاں جلا دینا، بیلچے اٹھا لینا، ڈگریاں جلا دینا، موت سے جو ڈر جاؤ زندگی نہیں ملتی، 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 جنگ جیتنا چاہو، جنگ جیتنا چاہو، کشتیاں جلا دینا، جنگ جیتنا چاہو، کشتیاں جلا دینا، ظلم کرنے والوں کی وردیاں جلا دینا، پھر بہو جلانے کا حق تمہیں پہنچتا ہے، پھر بہو جلانے کا حق تمہیں پہنچتا ہے، پھر بہو جلانے کا حق تمہیں پہنچتا ہے، پہلے اپنے آنگن میں، پہلے اپنے آنگن میں بیٹیاں جلا دینا، پہلے اپنے آنگن میں بیٹیاں جلا دینا، اونچے اونچے ناموں کی تختیاں جلا دینا، ظلم کرنے والوں کی وردیاں جلا دینا۔ دوستوں، یہ خوبصورت سی تخلیق آپ سماعت فرما رہے تھے امجد اطہری کی آواز میں۔ اس طرح کی خوبصورت تخلیقات، اس طرح کی کوششیں آپ کو کیسی لگتی ہیں، ہمیں اپنے نئے خیالات و نیک راسوا سے ضرور آگاہ کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح کے کلام سے آپ ہمیشہ مستفیض ہو سکیں، تو آپ ہمارے چینل اسلامک پبلک سینٹر کو ضرور سے سبسکرائب کریں۔ انہی جن کلمات کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔